نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي محترم سامعین جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی یہ سورہ نور کی آیت نمبر 35 ہے اور اس کو آیت النور کا نام دیا گیا ہے اور اسی نام سے اس کو پہچانا جاتا ہے اور قرآن کریم کی خوبصورت ترین آیتوں میں سے آپ اس آیت کو شمار کر سکتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نور کی مثال پیش کی ہے اس آیت کی تفسیر میں مفسرین نے کئی اوراق جو ہیں وہ بھر دیے ہیں اور اس میں بہت زیادہ تفصیلات ہیں کئی توجیحات اس کے اندر پیش کی گئی ہیں ہم کوشش کریں گے کہ اس کو مختصر طریقے سے اور آسان انداز سے سمجھنے کی کہ جو اس کا مفہوم ہے جو اس کے معانی ہیں جو اللہ تبارک و تعالی نے اس میں حکمت ہمیں سمجھانے کی کوشش کی ہے تاکہ ہم اسے حاصل کر سکیں آیت کے شروع میں اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں کہ اللہ نور السماوات والارض کہ اللہ تبارک و تعالی نور ہیں روشنی ہیں آسمان و زمین کے دیکھیں قرآن کریم میں جہاں بھی آسمان اور زمین کا تذکرہ کیا جاتا ہے تو اس سے مراد کائنات ہوتی ہے تو معنی یہ بنیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نور ہیں اس پوری کائنات کے لیکن ہمیں یہ بات بھی سمجھ لینا چاہیے کہ جب ہم وہ الفاظ جو کہ عام طور پر اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں جب وہی الفاظ اللہ تبارک و تعالی کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں تو وہ اس مفہوم میں نہیں ہوتے مطلب عام طور پہ ہم روشنی اور نور روشنی کی کسی کرن کو اور شعاع کے لیے استعمال کرتے ہیں سورج کی روشنی جیسے اس کا ایک فاصلہ ہے وہ کچھ وقت کے بعد ہم تک پہنچتی ہے اللہ تبارک و تعالی نور ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالی کا نور ہونا اس مفہوم میں نہیں کہ وہ روشنی کی کوئی کرن اور کوئی شعاع ہوں بلکہ نور کا جو اصل مفہوم ہے وہ یہ کہ وہ تاریکی کو دور کرتا ہے جہاں پر علم ہو جہاں پر حکمت ہو جہاں پر اللہ تبارک و تعالی کی روشنی موجود ہو اس کا مطلب یہ کہ وہاں سے جہالت ختم ہوگی وہاں سے برائی ختم ہوگی تو اس سینس میں اور اس مفہوم میں اللہ تبارک و تعالی اپنے آپ کو نور فرما رہے ہیں کہ اس کائنات میں جہاں کہیں بھی روشنی ہے اس کائنات میں جہاں کہیں بھی ہدایت ہے تو اس کا منبع اور اس کا جو مصدر ہیں وہ اللہ تبارک و تعالی ہی ہیں اور بعض حضرات نے اس کے اندر فرمایا کہ نور کا مطلب یہاں پر منور لیا جائے گا کہ اللہ منور السماوات والارض کہ اللہ تبارک و تعالی روشنی عطا کرنے والے ہیں اس کائنات کو آسمان اور زمین کو ظاہر ہے اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں کو روشنی عطا کی ہے منور کیا ہے فرشتوں کی موجودگی سے اللہ تبارک و تعالی کی برگزیدہ فرشتے وہاں موجود ہیں جو اس کی یاد میں ہر وقت منہمک رہتے ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے پرنور کر دیا ہے اس زمین کو اپنے نیک بندوں سے جس میں انبیاء شامل ہیں اور اللہ تبارک و تعالی کے نیک متبعین رسل شامل ہیں جس سے اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو نور عطا کیا ہے اور بعض حضرات نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے اندر جو نور ہے وہ اتنا زیادہ ہے کہ وہ مصدر کا لفظ ہی استعمال کر لیا گیا جیسے کہ عربی زبان میں کہا جاتا ہے زید عادل مطلب ہوتا ہے کہ زید اتنا عادل کرنے والا ہے کہ گویا اسے عادل نہیں کہا جا رہا بلکہ جو اس کا روٹ ورڈ عادل ہے وہی اس کے اوپر اس کو جاری کر دیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے زید عادل یعنی بہت زیادہ عادل کرنے والا ہے یا زید جود وہ بہت زیادہ سخاوت کرنے والا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کا جو نور ہے ظاہر ہے کہ اس کا کوئی کنارہ نہیں وہ اتنا زیادہ ہے کہ خود نور کا لفظ اللہ تبارک و تعالی کے اوپر اس کا اطلاق یہاں پر کر دیا گیا لیکن اللہ تبارک و تعالی کا نور جو ہے وہ اتنا زیادہ ہے جس کا آگے بیان کیا جائے گا اس کے باوجود ہم اللہ تبارک و تعالی کو کیوں نہیں دیکھ سکتے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا نور اتنا زیادہ ہے کہ ہماری جو کمزور آنکھ ہے وہ اس کی تاب نہیں لا سکتی وہ اس کی طاقت نہیں رکھتی کہ اسے دیکھ سکے
ہم جو کمزور روشنیاں ہیں، سورج کی روشنی ہوئی یا ہماری لائٹس کی روشنی ہوئی، چراغ کی روشنی ہوئی، اس کی تو دیکھنے کی ہماری آنکھ سکت رکھتی ہے تو ہم اسے دیکھ لیتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا نور اتنا ظاہر اور اتنا باہر ہے اور اتنا زیادہ ہے کہ ہم اس کو دیکھنے کی طاقت نہیں رکھتے، تو اس وجہ سے ہم اسے نہیں دیکھ سکتے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے خود فرمایا کہ نحنو اقرب الیہ من حبل الورید، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہماری شہ رگ سے زیادہ قریب ہے۔ تو ظاہر ہے کہ جو چیز کچھ فاصلے پہ ہوتی ہے وہ تو پھر بھی ہمیں نظر آتی ہے اور ہم اسے دیکھ سکتے ہیں، لیکن جو چیز اتنی زیادہ قریب و ظاہر ہے ہم اسے نہیں دیکھ سکتے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا انسان سے اتنا کلوز ہونا بھی ایک وجہ ہے کہ ہم اسے دیکھ نہیں سکتے۔ آگے اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی روشنی کی مثال اس طرح بیان کی، اس کی روشنی کے اندر جو ایک مبالغہ ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اس طرح بیان کیا کہ مثل نورہ کمشکات فیہا مصباح۔ مثل نورہ میں نورہ کی ضمیر یعنی ہا کی ضمیر کہاں لوٹ رہی ہے؟ اس میں میجورٹی مفسرین کا کہنا یہ ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی ہی کی طرف رجوع کرتی ہے۔ بعض حضرات نے اس میں کہا کہ یہ مومن کے نور کی مثال دی جا رہی ہے، اور کچھ مزید اقوال بھی ہیں، لیکن کلام کے اندر جو لفظ موجود ہے وہ اللہ تبارک و تعالی ہی کا ہے، تو ظاہر ہے کہ ضمیر کو اسی کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ اور تفسیر کے جو قواعد ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جو ضمیر موجود ہے اسے اس چیز کی طرف لوٹایا جائے کہ جو کلام میں موجود ہے، تو یہ بہتر ہے بجائے اس کے کہ ضمیر کو اس طرف لوٹا دیا جائے جس کا کلام میں ذکر نہیں ہے، بلکہ سیاق اور سباق سے اس کو سمجھا جاتا ہے۔ تو اس لیے ہم اس آیت کو اسی طریقے سے سمجھیں گے کہ مثل نوری ہی میں یعنی اللہ تبارک و تعالی کی نور کی مثال بیان کی جا رہی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں کہ ایسا ہے کمشکات فیہا مصباح، جیسے کہ مشکات۔ مشکات کہا جاتا ہے پرانے زمانے میں جب ہمارے پاس یہ الیکٹرانک لائٹ نہیں ہوتی تھی اور یہ الیکٹرک بلبس نہیں ہوتے تھے، تو لوگ چراغ اپنے گھروں میں رکھا کرتے تھے، اور اس چراغ کی روشنی کو پھیلانے کے لیے، پورے کمرے تک پہنچانے کے لیے طریقہ یہ تھا کہ دیوار میں ایک سوراخ کر دیا جاتا تھا، یا تو محراب نما یا پھر چکور سا ایک اس کے اندر انڈینٹ ہوتا ہے، ایک گہرائی ہوتی ہے، اس کے اندر چراغ کو رکھا جاتا تھا تاکہ چراغ کی روشنی بکھرے نہیں، پھیلے نہیں، بلکہ وہاں سے نکلے اور پورے کمرے کو روشن کرے۔ تو گویا کہ ایک مشکات ہے، فیہا مصباح، اور اس کے اندر ایک چراغ کو رکھا گیا ہے۔ المصباح فی زجاجہ، اور اس چراغ کی روشنی کو مزید دو چند کرنے کے لیے اس کو شیشے سے ڈھانپ دیا گیا ہے، گویا کہ کوئی فانوس ہے جو اس کے اوپر رکھ دیا گیا ہے اور پورا شیشے سے اس چراغ کو کور کر لیا گیا ہے۔ اس کی دو وجوہات ہو سکتی ہیں، ایک تو یہ کہ جب شیشے سے اس کو کور کر لیا جائے گا تو اس کی جو شعاع ہوتی ہے، اس کی جو فلیم ہوتی ہے، وہ فلیکر نہیں کرتی، وہ ادھر ادھر منتشر نہیں ہوتی، بلکہ سکون سے وہ فلیم جو ہے وہ جلتی رہتی ہے۔ اور دوسرا فائدہ شیشے میں اس کو کور کرنے کا یہ ہوتا ہے کہ وہ شیشہ اس کو جب ریفلیکٹ کرتا ہے تو وہ روشنی مزید ہو جاتی ہے، اور وہ چراغ زیادہ ضیاء پاشی کرتا ہے اور زیادہ اس کی روشنی جو ہے وہ پھیلتی ہے۔ اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ مشکات کے اندر چراغ اور اس کے اوپر شیشے سے اسے کور کر دیا گیا ہو۔ الزجاجۃ کأنہا کوکب دری، اور وہ شیشہ اتنا صاف ہے جو اس کے اوپر ڈھانپا گیا ہے، کأنہا کوکب، کہ جیسے کہ وہ ستارہ ہو۔ دیکھیں، اندھیرے کے اندر ستارے کے چمکنے کی مثال دی جاتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس شیشے کے لیے ستارے کی مثال دی۔ کوکب ستارے کو کہا جاتا ہے کہ گویا وہ ستارے کی طرح چمکدار ہے۔ اور دریون، دریون کا جو لفظ ہے اس کے اندر، اس کا جو ماخذ ہے اس کے اندر دو ممکن باتیں ہیں، ایک تو یہ کہ دریون کا لفظ نکلا ہے در سے، عربی میں در موتی کو کہا جاتا ہے، گویا کہ وہ ایک ایسا ستارہ ہے جو موتی کی طرح چمکدار ہے، انتہائی صاف اور شفاف موتی کی طرح وہ گلاس ہے جو کہ اس چراغ کے اوپر ڈھانپا گیا ہے، جس کی وجہ سے اس کی روشنی بڑھ رہی ہے۔ یا پھر یہ بھی ممکن ہے کہ دریون کا لفظ درعا سے نکلا ہو، اور درعا بمعنی دفع کے معنی میں ہوتا ہے، یعنی کسی اس کی روشنی اتنی زیادہ ہے کہ اس کا بعض حصہ اس کے دوسرے بعض حصے کو دفع کرتا ہے اور دور پھینکتا ہے، تو اس کے لیے بھی کہا جاتا ہے۔ یا جو شوٹنگ اسٹارز ہوتے ہیں، وہ ستارے ہوتے ہیں کہ جن کو استعمال کیا جاتا ہے شیاطین کو مارنے کے لیے، تو وہ جب وہ گر رہے ہوتے ہیں، ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے ہوتے ہیں، تو ان کی روشنی مزید پھیلتی ہے، تو ہو سکتا ہے کہ یہ اس مفہوم میں ہوں۔
تو مقصد یہ کہ جو شیشہ ہے وہ انتہائی صاف اور شفاف ہے اور وہ اس مصباح کی روشنی کو مزید پھیلا رہا ہے. یوقد من شجرتن, پھر مزید یہ کہ اس چراخ کے اندر جو تیل استعمال کیا جا رہا ہے, یوقد اس چراخ کو روشن کیا جاتا ہے, من شجرتن ایسے درخت کے تیل سے, مبارکتن کہ جو انتہائی برکت والا ہے. عربی میں برکت کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے ان چیزوں کے لیے کہ جو بہت ان ایکسپیکٹڈ ہو جاتی ہیں, مطلب جس چیز کے اندر آپ ایکسپیکٹ کچھ کرتے ہیں لیکن اس کے ریزلٹس آپ کی ایکسپیکٹیشن سے بہت زیادہ بہتر ہوں تو کہا جاتا ہے کہ اس میں بہت زیادہ برکت ہوئی. یا اس چیز کو مبارک کہا جاتا ہے جس کے اندر کانسٹنٹلی ہم گروتھ دیکھتے ہیں اور اس کے آگے بڑھنے کو ہم دیکھتے ہیں تو اسے کہا جاتا ہے کہ اس میں بڑی برکت ہے. تو یہ ایسا درخت ہے کہ جس کا تیل لیا گیا جو بہت مبارک ہے, یعنی اس کے اندر بہت وہ فائن ہے اور اس کے اندر کانسٹنٹلی گروتھ ہے اور اس کی کوالٹی کے اندر کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے خود بیان فرما دیا کہ شجرہ مبارکہ, اللہ تبارک و تعالی کسے کہہ رہے ہیں, تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کو بیان کر دیا زیتونۃ, کہ یہ زیتون کا درخت ہے کہ جس کا یہ تیل اس میں استعمال کیا گیا ہے. دیکھیں جتنے بھی قسم کے تیل دنیا میں پائے جاتے ہیں سب سے زیادہ اچھی روشنی زیتون کے تیل سے پیدا ہوتی ہے, تو اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے جو بیسٹ آئل ہے دنیا کا اس کا ذکر یہاں پر کیا کہ اس تیل سے اس چراغ کو روشن کیا جا رہا ہے. اور عربس کے یہاں تو زیتون بہت ہی زیادہ کامن چیز تھی, وہ اس کے فوائد سے بہت اچھی طرح واقف تھے اور آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ عربس کے جو دسترخوان ہے اس کے اوپر زیتون اور آلیوز کا ہونا تو ضروری ہے, وہ اس کی اہمیت کو اور اس کے فوائد کو اور اس کی برکتوں کو سمجھتے ہیں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا شجرت مبارکت زیتونہ, زیتون کے تیل سے اس کو. لا شرقیت ولا غربیہ, پھر مزید یہ کہ وہ زیتون کا درخت جو خود باعث برکت ہے اور بہت اچھا ہے, پھر اس میں سے بھی سلیکٹیو درخت ہے اور وہ درخت ایسا ہے کہ لا شرقیہ ولا غربیہ, یعنی ایسا نہیں ہے کہ وہ زمین کے صرف مشرق میں واقع ہو کہ جب سورج طلوع ہوتا ہو تو اس وقت تو سورج کی روشنی اس پہ پڑتی ہو اور جب سورج غروب ہونے لگے تو پھر وہ سورج کی روشنی سے محروم رہے, تو شرقیہ بھی نہیں ہے ولا غربیہ, اور نہ ہی ایسا ہے کہ وہ زمین کے غربی حصے میں واقع ہو کہ سورج طلوع ہوتے وقت اس پہ اس کی شعائیں نہ پڑتی ہوں اور صرف غروب کے وقت ہی اس کو سورج کی روشنی ملتی ہو, ایسا بھی نہیں. بلکہ لا شرقیت ولا غربیہ, وہ نہ مشرقی حصے میں ہے نہ مغربی حصے میں ہے, بلکہ وہ بالکل وسط میں واقع ہے, وہ ایسی جگہ واقع ہے کہ جہاں پہ سورج کی روشنی مستقل اس کو حاصل ہوتی ہے. اور جب درخت کی لوکیشن ایسی ہو کہ طلوع سے لے کے غروب تک سورج کی روشنی مستقل ہر اینگل سے اس کے اوپر پڑ رہی ہو, تو اس درخت کا جو تیل ہے وہ بہت ہی زیادہ کوالٹی میں فائن ہوتا ہے, بہت ہی زیادہ بہتر ہوتا ہے, اس سے بہتر آئل کے کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا. تو یہ تیل ہے جو اس چراغ میں رکھا گیا. تو گویا نور علی نور جو اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, اس کا مطلب یہ ہے کہ گویا ایک سبب نہیں ہے اس کی روشنی کا, بلکہ روشنی در روشنی ہے, کئی اسباب جمع ہو گئے ہیں اس کی روشنی کے. تیل کی کوالٹیز میں اللہ تبارک و تعالی نے پھر یہ بھی فرمایا کہ یکاد زیتوہا, اس چراغ کے اندر جو تیل ہے اس کا حال یہ ہے, یضیء ولو لم تمسسہ نار, کہ وہ قریب ہے کہ بھڑک اٹھے روشن ہو جائے, ولو لم تمسسہ نار, حالانکہ ابھی اسے آگ دکھائی بھی نہیں گئی, آگ اس کے قریب لائی بھی نہیں گئی, لیکن وہ جلنے کے لیے اور بھڑکنے کے لیے اور روشنی پیدا کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے. مطلب یہ کہ اس کے اندر اتنی زیادہ زبردست کوالٹی ہے روشن ہونے کی کہ ابھی آگ قریب بھی نہیں لائی گئی کہ وہ روشن ہونے کے لیے تیار ہے. تو گویا اللہ تبارک و تعالی نے اس روشنی کے اندر مبالغہ پیدا کرنے کے لیے ہمیں چار باتیں بتائیں. پہلی بات تو یہ کہ اس کی روشنی کو بڑھانے کے لیے اسے مشکات میں رکھا گیا. دوسری بات یہاں پہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمائی کہ اس چراغ کے اندر کو ڈھانپ دیا گیا ہے شیشے سے, جس کی وجہ سے اس کی روشنی مزید بڑھ رہی ہے. پھر مزید اس کے اندر یہ کہ جو تیل استعمال کیا گیا وہ بہترین درخت یعنی زیتون کا ہے. اور پھر چوتھی بات یہ کہ وہ درخت بھی ایسا ہے کہ جو نہ شرقی اور نہ غربی ہے, بلکہ بالکل وسط میں واقع ہے. تو جب یہ ساری باتیں آپ جمع کریں تو اندازہ لگا سکتے ہیں کہ روشنی کا کیا حال ہوگا, پورے کمرے کو بہت اچھی طرح روشن کرے گی. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی فرما رہے ہیں نور علی نور, یہ روشنی در روشنی ہو گئی. اب ان باتوں کو سمجھنے کے بعد, اس آیت کریمہ کے مفہوم کو سمجھنے کے لیے علماء نے تو کئی مفاہیم بیان کیے, لیکن ان میں سے تین مفاہیم ایسے ہیں کہ جو زیادہ لیے گئے ہیں, میں ان کو آپ کے سامنے رکھتا ہوں.
ایک تفسیر تو اس کی بہت اسٹریٹ فارورڈ کی گئی ہے اور وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس میں اپنے نور کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ کتنا زیادہ ہے، اور اس میں مشکات سے مراد پھر کائنات ہوگی کہ اللہ تبارک و تعالی اس پوری کائنات کے اندر ان کی روشنی پھیل رہی ہے، اور دوسری بات جو مصباح ہے وہ خود ذات باری تعالی ہے کہ جو اس کائنات کے اندر موجود ہے، اور پھر اس کے اندر جو شیشہ رکھا گیا ہے، جو یہاں پہ زجاجہ کہا گیا ہے، وہ ایک پردہ ہے جو اللہ تبارک و تعالی کے اور مخلوق کے درمیان ہے۔ لیکن جیسے کہ میں نے اپنی ابھی آپ کو شروع میں بتایا کہ وہ اتنا صاف اور اتنا شفاف ہے کہ ہماری آنکھیں اس کے دیکھنے کو افورڈ ہی نہیں کرتیں، اس وجہ سے ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی ذات نظر نہیں آ رہی، اور ہم کم روشنی والے جو آبجیکٹس ہیں ان کو تو پرسیو کر لیتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی کا نور اتنا زیادہ ہے کہ ہم اسے اس طریقے سے نہیں دیکھ سکتے کہ جس طرح اور آبجیکٹس کو دیکھتے ہیں، اور اگر ہم اللہ تبارک و تعالی کو اس طرح دیکھ سکیں تو پھر تو اللہ تبارک و تعالی کی بڑائی ختم ہو گئی کہ یہ سورج ہے اور یہ چاند ہے اور یہ ذات باری تعالی ہے، اس طرح نہیں ہو سکتا۔ اللہ تبارک و تعالی کو دیکھنا دوسرے مخلوقات کی طرح یہ انسان کے لیے ممکن نہیں، اور یہ اللہ تبارک و تعالی کی شان کے خلاف۔ تو اس تفسیر کے مطابق اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی اپنی روشنی کو بیان فرما رہے ہیں، اور ایسی صورت میں آگے جتنی بھی باتیں ہیں، اس چراغ کے اندر تیل کا زیتون کے درخت سے ہونا اور زیتون کے درخت کا شرقی اور غربی نہ ہونا، یہ ساری چیزیں اضافی ہوں گی جو کہ اس چراغ کی روشنی کے اندر مبالغے کے لیے استعمال کی گئی ہیں۔ ایک اور تفسیر کے مطابق حضرت کعب احبار، جو کہ انجیل اور تورا کے بڑے عالم تھے اور وہ مسلمان ہوئے اور بڑے صاحب فہم اور صاحب علم تھے، اور تفسیر کی کتب میں ان کی روایات اور ان کے اقوال جا بجا میں نظر آتے ہیں، جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ اس آیت کو کس طرح لیتے ہیں تو انہوں نے کہا کہ اس میں مشکات سے مراد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک ہے، اور اس کے اندر مصباح سے مراد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک ہے، اور اس کے اندر جو زجاجہ ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل مبارک ہے، اور اس کے اندر جو مصباح ہے وہ بیسیکلی نبوت ہے، اور جو شجرہ مبارکہ کہا گیا وہ شجرہ نبوت ہے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سینہ مبارک روشن ہے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دل روشن ہے نبوت کی روشنی کی وجہ سے، اور وہ نبوت کی روشنی جو آپ کے دل میں آ رہی ہے، دیکھیں زیتون کا تیل اگر کسی چراغ میں ڈالا جاتا ہے تو وہ چراغ کے اندر تیل ڈالا جا رہا ہے، لیکن اس کی سورس جو ہے وہ باہر ہوتی ہے، مطلب درخت تو زیتون کا باہر ہے جہاں سے وہ تیل لایا جاتا ہے اور اس میں ڈالا جاتا ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر جو نبوت ہے وہ سلسلہ پیچھے سے چلا آ رہا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ حضرت ابراہیم ملت ابراہیمی ہیں کہ جس کو شجرہ مبارکہ کہا گیا، تو اس طریقے بھی اس آیت کو سمجھا گیا ہے۔ لیکن جو جمہور مفسرین ہیں وہ اس آیت کو اس طرح لیتے ہیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی اپنے نور کی مثال دے رہا ہے جو کہ مومن کے قلب میں موجود ہے۔ جمہور مفسرین نے اس کو اس طرح لیا، اور ہم اس کو اس طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، تو مثل نوری ہی کا مطلب ہوگا کہ مثل نور اللہ فی قلب المؤمن، کہ اللہ تبارک و تعالی کے نور کی مثال جو کہ مومن کے دل کے اندر موجود ہے وہ اس طرح بیان کی ہے اللہ تبارک و تعالی نے۔ اور پھر اس تفسیر کے مطابق مشکات مومن کا سینہ ہے، اور اس کے اندر جو مصباح ہے وہ مومن کا دل ہے، اور اس دل کے اندر جو اللہ تبارک و تعالی نے ایک ہدایت ودیت کر دی ہے مستقل طور پہ، وہ اس کے اندر وہ تیل ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے کہا کہ وہ ایسا شفاف اور ایسا خالص تیل ہے کہ بھڑکنے کے قریب ہے، ابھی اس سے پہلے کہ اس کو آگ دکھائی جائے وہ پہلے ہی بھڑکنے کے لیے تیار اور منتظر بیٹھا ہے۔ تو ہر انسان کے دل میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک ہدایت ودیت کر دی ہے، بلٹ ان ہے کہ ہر انسان اللہ تبارک و تعالی کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، سوچتا ہے، وہ اپنے معبود کی عبادت کرنا چاہتا ہے۔ اگر کسی انسان نے اپنی فطرت کو ٹوٹلی مسخ کر لیا ہو، اتنا زیادہ مٹیریلسٹک ہو گیا ہو کہ خدا کی وجود ہی کا منکر ہو گیا ہو، وہ تو ایک الگ کیس ہے، لیکن دنیا میں کوئی بھی انسان کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، اس میں اللہ تبارک و تعالی کی ذات کا ایک کانسیپٹ موجود ہوتا ہے جس کو وہ اپنا خدا مانتا ہے، جس کی وہ عبادت کرتا ہے۔ اب اس میں کرپشن آ گیا مختلف ریلیجنز کے اندر، لیکن خدا کا تصور ہر انسان کے دل میں موجود ہے۔
اور اس کی تصدیق اور اس کی تائید ایک حدیث سے بھی ہوتی ہے جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کل مولید مولود یولد علی الفطرہ، کہ ہر مولود جو ہوتا ہے، ہر پیدا ہونے والا بچہ جو ہے وہ فطرت پہ پیدا ہوتا ہے۔ فَأَبَوَاهُ يَهُوِدَانِهِ أَوْ يُنَصْرَانِهِ، پھر یہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اسے یہودی بنا دیتے ہیں یا اسے نصرانی بنا دیتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہدایت ہر اس شخص کے دل میں موجود ہے۔ اور ایک اور آیت ہے جس سے اس کی تصدیق ہوتی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ، یعنی عالم ارواح میں دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے یہ سوال پوچھا ارواح سے، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ قَالُوا بَلَىٰ، تو ساری ارواح نے کہا کیوں نہیں، آپ ہی ہمارے رب ہیں۔ تو ایک وعدہ ہم ازلی طور پہ اللہ تبارک و تعالی سے کر کر آئے ہیں، اور وہ چیز ہمارے اندر کہیں نہ کہیں موجود ہوتی ہے۔ تو یہ ایک ہدایت ہے جو کہ دل کے اندر انسان لے کے پیدا ہوتا ہے، اور پھر جب اس کو علوم نبوت اور وحی دی جاتی ہے تو پھر وہ آگ اس کے دل میں بھڑک اٹھتی ہے، تو وہ ہو جاتا ہے نور علی نور۔ یعنی ایک تو وہ ہدایت جو انسان کے طور پہ قدرتی طور پہ موجود ہے، اور پھر وہ ہدایت جو اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء کی صورت میں اور کتابی کی صورت میں نازل فرمائی۔ تو جب یہ دونوں ہدایتیں ملتی ہیں تو پھر اس کی روشنی دو چند ہو جاتی ہے، اور انسان کی زندگی جو ہے وہ منور اور روشن ہو جاتی ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کرام میں کتنے ہی صحابہ ایسے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی ان کو اسلام کی دعوت دی ہے اور اپنی نبوت کا کہا، انہوں نے فوراً سے اسلام ایکسیپٹ کر لیا۔ جیسے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ میں اللہ کا نبی بن گیا ہوں، انہوں نے کہا میں اس پہ ایمان رکھتا ہوں اور یقین رکھتا ہوں، کوئی سوال ہی نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا ریلکٹنس ہی نہیں ہے، گویا کہ وہ تیار بیٹھے ہیں اور بے چین ہیں اس بات کے لیے کہ کوئی انہیں راستہ دکھائے اور وہ اس راستے کا اتباع کریں۔ تو جو فطرت پہ لوگ ہوتے ہیں ان کے اندر یہ ہدایت پہلے سے موجود ہوتی ہے، بس ایک ان کو ذرا سی فلیم دکھانی ہوتی ہے اور ان کا دل جو ہے وہ روشن ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے۔ تو اس طریقے سے ہر انسان کو یہ بات معلوم ہونا چاہیے کہ ایسا نہیں ہے کہ ہمارے سب طرف ڈارکنیس ہے، دنیا میں برائیاں ہو رہی ہیں، اور انسان بالکل ڈپریسڈ ہو کے بیٹھ جائے کہ میں تو بالکل اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب نہیں آ سکتا اس ماحول میں۔ ایسا نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی روشنی اور اپنے نور کو ہر مومن کے دل میں رکھا ہے۔ ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس روشنی کو بڑھائیں، اور اس کو بڑھانے کا طریقہ کیا ہے؟ ظاہر ہے کہ آپ کامن سینس کی بات ہے کہ اگر ایک چراغ کے اندر تیل ہے، وہ جتنا بھی فائن ہو، اس کو جلتے رکھنے کے لیے اور اس کی روشنی کو بڑھانے کے لیے ہمیں اس کے اندر مستقل آئل ڈالنا ہوگا۔ تو مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ٹیلنٹ اور ایک ایبلٹی تو ہم سب کے اندر رکھی ہے حق پہ آنے کی اور حق کو فالو کرنے کی، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کو مزید آگے بڑھائیں اور اس روشنی میں اضافہ کریں۔ اور وہ کہاں سے آئے گی؟ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب قرآن کریم کو پڑھنے سے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سننے اور اس کے اوپر عمل کرنے سے ہم اپنے اس چراغ کو روشن کر سکتے ہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کچھ ظروف ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی روشنی کے کچھ ظروف ہیں دنیا میں، اور وہ ظروف یعنی کچھ برتن، کچھ کنٹینرز ایسے ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا نور رکھا ہے، اور وہ کیا ہیں؟ وہ مومن کے قلوب ہیں، مومنوں کے دل ہیں کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نور کو رکھا۔ کتنی بڑی بات ہے اگر ہم اس بات کو سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے اتنی بڑی سعادت ہمیں عطا کی ہے، بلکہ ہر انسان کو عطا کی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنی معرفت کی ایک روشنی اس کے دل میں رکھی ہے، لیکن اب یہ ہمارے اوپر ہے کہ ہم اس روشنی میں اضافہ کرتے ہیں یا ہم اس روشنی کو بالکل غلاف کے اندر کر دیتے ہیں۔ دیکھیں، مصباح کے اوپر زجاجہ ہے، ایک کورنگ ہے گلاس کی، جیسے کہ ہم نے اس میں پڑھا۔ اب چراغ کے اوپر اگر ایک گلاس کی کورنگ رکھی ہوئی ہوگی تو روشنی چراغ کی باہر کب آئے گی؟ ظاہر ہے کہ جبکہ وہ شیشہ صاف اور شفاف ہوگا۔ اگر اس کے اوپر گرد و غبار اتنا زیادہ آ جائے گا تو نہ تو باہر کی روشنی اندر آ سکتی ہے، نہ ہی اندر کی روشنی باہر ریفلیکٹ ہوگی۔ تو اسی طریقے سے جو ہمارا دل ہے، ہمیں اس کو صاف رکھنا ضروری ہے ان تمام چیزوں سے کہ جو ایمان کو برباد اور خراب کرنے والی ہیں، اللہ تبارک و تعالی کی نافرمانیاں ہیں۔ جتنی زیادہ گناہ ہم کرتے جاتے ہیں، ہمارا دل اسی حساب سے سیاہ ہوتا جاتا ہے، اور وہ روشنی مدھم پڑتی جاتی ہے، اور ہمیں اللہ تبارک و تعالی کی روشنی، قرآن اور سنہ کی روشنی ریسیو کرنے میں اور مشکل ہوتی ہے۔ اور جتنا زیادہ ہم اپنے دل کی صفائی کرتے رہیں گے اور نیک اعمال میں رہیں گے، اتنا ہی زیادہ دل روشن ہوتا چلا جائے گا۔ اور یہ بھی بات کہی جاتی ہے اور حدیث سے ثابت ہے کہ جس طریقے سے زمین والے آسمان پہ دیکھتے ہیں اور ہمیں ستارے نظر آتے ہیں، بالکل اسی طریقے
طریقے سے فرشتے زمین پہ جب دیکھتے ہیں تو انہیں یہاں پر ستاروں کی مانند چیزیں نظر آتی ہیں اور وہ جو ستاروں کی طرح چمکتا ہوا ان کو نظر آتا ہے وہ مومنوں کے دل ہوتے ہیں جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ نور ہوتا ہے۔ تو یہ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا، اور اس کا جو مین آئیڈیا اس آیت کے اندر ہمیں مل رہا ہے وہ یہی ہے کہ کسی بھی صورت میں ہمیں ہوپلیس نہیں ہونا چاہیے، چاہے ہمارا معاشرہ جتنا زیادہ خراب ہو جائے، چاہے کتنا ہی اندھیرا ہمیں اور چہالت ہمیں اطراف میں نظر آنے لگے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نور ہمارے اندر ہی موجود ہے۔ ہمیں کیا ضرورت ہے کہ ہم اس کو پریزرو کریں، ہم اسے مینٹین کریں اور اسے بڑھانے کی کوشش کریں۔ اور دیکھیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو گویا سورج کی طرح تھے کہ جب آپ کی حیات مبارکہ تھی، آپ دنیا میں موجود تھے، آپ نے لوگوں کو ہدایت دی، لیکن جب آپ دنیا سے پردہ فرما گئے تو اب آپ جو ہدایت دے کر گئے ہیں وہ مومنوں کے دلوں میں موجود ہے۔ اب ہمارے پاس سورج جیسی روشنی تو ہے نہیں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، لیکن اب مومنوں کے پاس لیمپس ہیں۔ جب سورج چلا جاتا ہے تو رات میں ہم کیا کرتے ہیں؟ لیمپس جلا لیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے لیمپس جلا کے روشنی کر لیتے ہیں اندھیروں کو ختم کرنے کے لیے۔ تو بالکل اسی طریقے سے مومنوں کو چاہیے کہ وہ اپنے دلوں کو روشن کریں اور اپنے اطراف میں جتنی بھی ان کی صلاحیت اور ایبلٹی ہو وہ اس روشنی کو پھیلانے کی کوشش کریں۔ تو وہ سارے علماء، وہ سارے حضرات جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حاصل کیے گئے علوم کو اپنے اندر سموئے ہوئے ہیں اور انہیں بیان کر کے لوگوں کو انلائٹمنٹ کی طرف لا رہے ہیں، لوگوں کو ایمان کی طرف لا رہے ہیں، ان کے دل و دماغ کو روشن کر رہے ہیں، گویا وہ اس چراغ کی طرح ہیں جو اندھیروں میں روشنی کرتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل فرمائیں کہ جن کے دل روشن ہیں اور جو نور نبوت سے اپنے دلوں کو روشن کرتے ہیں اور اس روشنی کو آگے منتقل کرتے ہیں اور لوگوں کے لیے بھی اندھیروں میں کمی کر کے روشنی اور ہدایت کے راستوں کو کشادہ کرتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ